أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد شیخ ابو الفرح طرطوسی دکھیاں دے دکھڑے دور کر شیخ ابو الحسن علی بن محمد یوسف زی قدر اے قریشی تے ہنگاری دے لاڈ لے وسے تیرا اے پاک در خالی نہ ٹوری مرشدہ عاجز میں در دے آگیا مشکل میری آسان کر اے صاحب مشکل کشا سلسلہ قادریہ کلندریہ فخر طرطوسیہ کے پندرویں امام شیخ ابو الفرح طرطوسی شیخ محمد یوسف ابو الفرح طرطوسی اپنے وقت کے کتب وقت اور جامع کمالات ہیں۔ آپ کی پیدائش 21 اگست 1016 عیسوی میں ہوئی اور آپ کا وصال 28 اکتوبر 1055 عیسوی۔ آپ کی عمر مبارک 39 سال تھی۔ آپ طرطوس میں پیدا ہوئے۔ نام و نسب کے لحاظ سے آپ کا نام محمد یوسف ہے اور کنیت ابو الفرح ہے۔ آپ کے والد کا نام شیخ عبداللہ طرطوسی ہے۔ شیخ ابو الفضل عبدالوحید یمنی کے آپ مرید خاص اور اپنے زمانے کے قدوۃ الاولیاء اور زبدۃ المشائخ ہیں۔ آپ اپنے عہد کے کتب وقت اور جامع الکمالات شیخ گزرے ہیں۔ آپ سلسلہ قادریہ کے 15ویں امام طریقت ہیں۔ آپ ولی کامل، عالم فاضل، جمیع العلوم، ظاہری و باطنی تھے۔ بہت بڑے صاحب کرامت بزرگ تھے۔ صبر و توکل میں آپ کا مقام بہت بلند تھا۔ عظیم خوبیوں کے مالک تھے۔ آپ نے پیر مرشد کے نقش قدم پر چل کر خلق خدا کی رہنمائی کی اور دین متین کی وہ خدمات انجام دی کہ آج بھی آپ کے نقش قدم فیض روحانی کا سر چشمہ ہے۔ آپ کا وصال 3 شعبان معظم 447 ہجری بمطابق 1055 عیسوی اس دار فانی سے رخصت ہوئے۔ آپ کی آرام گاہ طرطوس نزد بغداد میں واقعہ ہے۔ شیخ ابو الفرح طرطوسی دکھیاں دے دکھڑے دور کر۔ شیخ ابو الحسن علی بن محمد یوسف زی قدر اے قریشی تے ہنگاری دے لاڈلے وسے تیرا اے پاک در خالی نہ ٹوری مرشدہ عاجز میں در دے آیا مشکل میری آسان کر اے صاحب مشکل کشا۔ الہی خیر گردانی بحق یا شیخ سیدی عبدالقادر جیلانی اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔